أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے منقول ایک وظیفہ ہے جو چہرے پر خوبصورتی لانے کا بہترین نسخہ ہے۔ مولا کائنات فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک بستی سے گزرے، دیکھا کہ میاں بیوی آپس میں لڑائی جھگڑا کر رہے ہیں، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس شخص سے پوچھا کیا وجہ ہے، کیوں لڑ رہے ہو؟ تو اس شخص نے عرض کیا اللہ کے نبی، میری بیوی بڑی پاک صاف ہے، ہر خصلت ہر خوبی اس کے اندر پائی جاتی، لیکن جب سے شادی ہوئی ہے نا اس وقت سے لے کر اس پہ چہرے پہ رونق نہیں ہے، اس کا چہرہ دن بدن بدصورت ہو رہا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اس عورت سے، کیا تو چاہتی ہے کہ تیرے چہرے پر رونق لوٹ آئے؟ اس نے عرض کیا نبی خدا، ہر عورت چاہتی ہے، اس لیے کہ میں چاہتی ہوں کہ مجھے میاں پیار کرے، محبت کرے، اس لیے کہ طلاق تک نوبت پہنچ چکی ہے۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب تو کھانا کھانے لگے تو پیٹ بھر کر کھانا نہ کھایا کر، اس لیے کہ اس کی وجہ سے معدہ جوش مارتا ہے، اور جب جوش مارتا ہے تو چہرے کی رونق ختم ہو جاتی۔ اس عورت نے اللہ کے نبی کے اس نسخے پر عمل کیا، چند ہی دنوں کے بعد اس کا چہرہ خوبصورت ہو گیا اور اس چہرے پر بے پناہ رونق اور روحانیت چھا گئی۔ اب اس کا میاں اسے پیار اور محبت کرنے لگا، اور ہر عورت اس عورت سے پوچھتی تھی کیا چیز استعمال کرتی ہے، تو اس نے کہا کہ ایک نبی خدا کے نسخے پر عمل کر رہی ہوں، آپ بھی اس نسخے پر عمل کریں جو انبیاء اور معصومین نے بتائے ہوئے ہیں، اس نسخے میں جسمانی صحت بھی ہے اور روحانی صحت بھی ہے۔